مدھیہ پردیش سے اس پہ لیتی ہیں خبریں. کیندری شہری ہوابازی محکمے کے منتری اشوک گجپتی راجو اور اج جموں کشمیر کے مکھ منتری محبوبہ مفتی ہندے کنے جموں ہوائی اڈے کی نمی سریاں بنائی گئی آدھونک ٹرمینل عمارت کا ادگاٹن کیا. اس موقع پر بولدے ہوئے کیندری منتری اور آخیا کہ جموں ہوائی اڈے کا درجہ بدائے جانے کنے سمپرک سہولتیں چ وادے کے کنے کنے اس کھیتر چ آرتھک گتیویدھیاں چ بھی وادہ ہوگا. انہیں بھروسہ دوایا کہ جموں چ نمے ہوائی اڈے کی منگ سمیت ریاست کی اسے سربندت ہوئی منگے پر بھی ان کا منتالیہ غور کرے گا. سماروہ کی سمبودھت کردے ہوئے مکھمنتری محبوبہ مفتی اور جموں ہوائی اڈے کے ٹرمینل عمارت کا آبار پرگٹ کیا. اپنے پاشن چ کیندری راجیہ منتری ڈاکٹر جتندر سنگھ اور جموں کشمیر کے وکاس لئی کیندر سرکار کی طرفا کیتے جا کرتے سرسے کی اجاگر کیا. اس موقع پر اپ مکھمنتری ڈاکٹر نرمل سنگھ سانسد جگل کشور شرما تے سانسد شمشیر سنگھ منہاس بھی اتنے موجود ہے. اج اس 90 کروڑ روپے کی لاگت والے پروجیکٹ کے شروع ہوئے جانے کنے جموں ہوائی اڈے پر ہر گھنٹے متے مسافر کی آؤ جائے سوکھی ہوئی جاگ. ادھے علاوہ پانی دے سنرکشن بارے نمی ٹیکنالوجی استعمال کیتی جاگ. شاید ہی کسی اور ملک میں اگر ہم اپنے ہمسائے میں بھی دائیں بائیں دیکھیں تو میرے خیال میں ہمارا ملک بہت آگے چل پڑا ہے اور ملک کے طاقتور ملکوں میں ترقی یافتہ ملکوں میں ہمارے ملک کا شمار ہو رہا ہے. اور مجھے خوشی ہے ہمارے پرائم منسٹر چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دھیان دیتے ہیں. چھوٹی سی بات کو لے کے جو ایک عام انسان کو سمسیا ہے پرابلم ہے اس کی طرف دھیان دیتے ہیں. انڈر دی لیڈرشپ اینڈ گائیڈنس آف آنریبل شری گجپتی راجو جی جسٹ ایز وی ہوپ ان فیوچر مور اینڈ مور نمبر آف ایئر فلائٹس ول ٹیک آف فرام دس ایئرپورٹ آئی آلسو ہوپ دیٹ دی اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر ول کنٹینیو اٹس فلائٹ ٹو ریچ نیور اینڈ نیور ہائٹس آف ڈیولپمنٹ گروتھ اینڈ گلوری. امریکہ نے کشمیر ست آتنکوادی سنگٹھن حزب المجاہدین کی ودیشی آتنکوادی سنگٹھن گھوشت کیا. حزب المجاہدین دے پاکستان ست پرمکھ سعید صلاح الدین کی امریکہ سیاں گھوشت وشو آتنکوادیوں دی اپنی سوچی چ شامل کیتے جانے دے تقریباً 2 مہینے بعد یہ فیصلہ آیا ہے. اس سنگٹھن اوپر نیکا پابندیاں لاندی ہوئی امریکی ودیش منترالے نے ایک بیان چ آخیا ہے کہ اس فیصلے کنے آتنکوادی سنگٹھنے دا پردہ فاش ہوگ تے کنے او بخ بار اونگن تے کنے کے یہ فیصلہ قانون لاگو کرنے والی ایجنسیاں تے سرکاریں دی سہایتا کرو گ. سنگٹھت ششو وکاس سکیم سربندی محکمے آسیاں ڈوڈا چ ایک جاگرکتا کارکرم دا آیوجن کیتا گیا. ادھر متی گنتری چ نرسنگ سیکٹر تھما ورکریں آنگن واڑی ورکریں تے سپروائزریں حصہ لیتا. مقامی ودھائک شکتی راج پریہار اور کارکرم دے مکھ پرونے ہے. کارکرم دا آیوجن سماج کلیان وبھاگ آسیاں کیتا گیا. اس موقع پر ودھائک اور سات دیویانگیں کی موٹر کنے چلنے والی تراؤں ٹہرے والی سائیکل پینٹ کیتی. یہ مدات ہونے پر دیویانگے پترکار نے دسیا جے اے ان دے لئی متی پروتساہن والی گل ہے. جتنے بھی ہمارے ڈوڈا کانسٹیچوئنسی کے چاہے وہ ہیلپر ہوں ورکر ہوں سپروائزر ہوں سی ڈی پی او ہوں ڈسٹرکٹ آفیسر سب کو وہاں پہ بلایا تھا. بلانے کا مقصد یہی تھا کہ ان کو اویئر کیا جائے جانکاری دی جائے کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی یا اسٹیٹ کی جتنی بھی سکیمز ہیں وہ صحیح طریقے سے گاؤں تک ہم یا غریب لوگوں تک پہنچا پائیں. راجوری دے مقامی ودھائک ایڈوکیٹ کمر چودھری اور ضلع کے مراد پور شک جن شکایت کیمپ لوائیے لوکی دی شکایتیں کی سنیا. جنتا دے دربار چ سرپنچے پنچے ضلع سطر دے ادھکاریاں دے متے گنتری چ مقامی لوکیں حصہ لیتا. اس طرح لوکیں اپنی سمسیاں تے منگاں ودھائکوں دے سامنے رکھیاں. اس موقع بولدے ہوئے ودھائک اور لوکیں کی بھروسہ دوایا جے تولے شاں تولے ان دی سمسیاں دا نبیڑا کر دتا جاگ. ٹیلنٹ بنا دیے جائیں ان کو کہ جو لوگ نہیں خود اپنا ٹیلنٹ بنا سکتے. آج اتنی بڑی آبادی ہو چکی ہے, اب یہ شہر بن چکا ہے تو ان کے تاکہ لیے باضابطہ طور پر ان کو سہولیات میسر کی جائیں. آپ کا پانی, آپ کے باقی بی پی ایل, آپ کا پینشن کا کوئی مسئلہ ہے جو ہمارے علاقے میں 24 گھنٹے آپ کے لیے حاضر ہوں, آپ میرے کر کے فرد ہیں, میں آپ میں سے ہوں. ڈوڈا چ اج تھما داؤن دیہاڑے کا ریٹینر لائر سکھلائی پروگرام شروع ہوا. ریاستی قانونی سیوا اتارٹی کی ہدایتیں پر شروع کرائے گئے. اس سکھلائی پروگرام چ ڈوڈا تھما درج شدہ 14 کشتواڑ تھما 6 ریٹینر لائر حصہ لے کر دن. اس سکھلائی پروگرام 8 حصے تقسیم کیا گیا. یہ ادگاٹن ضلع قانونی سیوا اتارٹی کے چیئرمین پتروادے پرنسپل ڈسٹرکٹ سیشن جج ایم کے شرما نے کیا. اپنے پاشن چ انہیں سکھلائی حاصل کرنے والے کی آخیا جی وہ اس پروگرام تھما پورا پورا لاٹوان تے نیا منگنے والے لوکیں دے مسئلے کنے نبڑنے لئی اپنی یوگیتا چ بادہ کرن. انہیں آخیا جے اس 40 دے پروگرام کنے ریٹینر لائرز کی پک طور پر اپنے گیان چ بادہ کرنے چ مدد حاصل ہوگ.
ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਗ੍ਰਾਮੀਣ ਡਾਕ ਸੇਵਕ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਉਧਮਪੁਰ ਸਰਕਲ ਦੇ ਸਦੱਸਿਆਂ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਮੰਗੇ ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਚ ਮੁੱਖ ਡਾਕਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਧਰਨਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਧਰਨੇ ਪਰ ਬੈਠੇ ਦੇ ਗ੍ਰਾਮ ਸੇਵਕ ਆਪਣੀ ਮੰਗੇ ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਚ ਨਾਰੇ ਲਾ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਚ ਸੱਤਵੇਂ ਤਨਖਾਹ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ ਤੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕੀ ਵਿਭਾਗ ਚ ਨਿਯਮਿਤ ਕਰਨਾ ਮੁੱਖ ਤੌਰ ਉਪਰ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਰ ਦੇ ਗ੍ਰਾਮ ਸੇਵਕ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਜੇ ਜਿਸਲੇ ਤੋੜੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਹ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਉਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਰੋਗ। ਕੱਲ ਸ਼ਾਮੀ ਸਾਂਬਾ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਡਾਕਟਰ ਦਵਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਮਨਿਆਲ ਹੁੰਦੇ ਪਰ ਹੋਏ ਦੇ ਅਮਲੇ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਚ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪਰ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀਆਂ ਇਸ ਅਮਲੇ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਕਾਂਗਰਸ ਤੇ ਪੈਂਥਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਾਰਕੁਨ ਨੇ ਪਰਲਾਂਦੇ ਹੋਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕੀਤੀ। ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀਆਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਕੀ ਤੌਲੇ ਗ੍ਰਿਫ਼ਤਾਰੀ ਤੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ। ਤੁਆਈ ਕੇ ਜ਼ਖਮੀ ਵਿਧਾਇਕ ਦੀ ਜੱਦੀ ਗ੍ਰਾਂਚ ਵੀ ਲੋਕੀ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜੰਮੂ ਪਠਾਨਕੋਟ ਜਰਨੀ ਵਾਲੀ ਸੜਕਾਂ ਉਪਰ ਕਿਸ਼ਤੀ ਲਈ ਵਿਘਨ ਪਾਇਆ। ਖ਼ਬਰ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਚ ਫਿਲਹਾਲ ਬਸ ਇੰਨਾ ਕੇ। ਨਮਸਕਾਰ।